اشیط الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ اللہ عَاهَدْتُمْ وَلَا تَنْقُدُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا وقد جَعَلْتُمُ اللَّهَ عَلَيْكُمْ كَفِيلًا کفیلا عالم ماۃفال مَا کون وَلَا تَكُونُوا كَلَّتِي نَقَدَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ خزون اِمان کم دخل بین کم عنت کن امَّتن حیہ اربامنعما انما یبلو کم اللّہ ب وَلَيُبَيِّنَنَّ لَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ما كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ صدق اللہ العظیم آیت نمبر نوے سے آیت نمبر بانوے تک ہم سماعت کریں گے سورہ نقل اور چودوہ سپارہ وَأَوْفُوا بحد اللہ اِذَا عَاهَدْتُمْ اور پورا کرو اللہ تعالیٰ کے عہد کو جب تم نے اس سے عہد کر لیا ہے یعنی جب عہد کر لو تو پھر اس عہد کو پورا کرنا ہر بندہ مومن پہ کیا ہے فرض ہے اور ضروری ہے وَلَا تَنْقُدُ الْأَيْمَانِ اور نہ توڑو اپنی قسموں کو بعد کی انہیں پختہ کرنے کے بعد جب تم نے قسم اٹھا لی کسی کام کی پھر اسے توڑنا نہیں اس میں تھوڑی سی ڈیٹیل ہے میں عرض کروں گا وَقَدْ جَعَلْتُمُ اللَّهُ وَمُ اللَّهَ عَلَيْكُمْ علی حالانکہ تم نے کر دیا اللہ تعالیٰ کو اپنے اوپر گواہ ان اللہ یعلم ما تفعلون بے شک اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو تم کرتے ہو ولا تکن کلتی ناقدت غزلہ اور نہ ہو جاؤ اس عورت کی ماند جس نے توڑ ڈالا اپنا سوت اپنے سوت کو مضبوط سوت کو ممب قوت ان کاسا کاتنے کے بعد اور اسے پارا پارا کر ڈالا تتخذون تکون تم بناتے ہو اپنی قسموں کو ایک دوسرے کو فریب دینے کا ذریعہ انتقون تکون امتن, امتن ہی اربع من امہ تاکہ اس طرح ہو جائے ایک گروہ زیادہ فائدہ اٹھانے والا دوسرے گروہ سے انما یبلوکم اللہ بے صرف آزماتا ہے تمہیں اللہ تعالیٰ ان قسموں سے والا لَكُمْ یوم الْقِيَامَةِ واضح فرما دے گا تمہارے لیے قیامت کے دن مَا تم بھی تخت ان باتوں کو جن میں تم اختلاف کیا کرتے تھے کل کسی وجہ کی بنا پہ میں نے بڑی اہم بحث کو چھوڑ دیا تھا آج میں اور یہاں آج بھی صرف دو آیتیں ہم نے سماعت کیں اس کل کی بحث کو سماعت کرنے کے لیے ہم نے کل پڑھا تھا کہ ان اللہ یا امر و بلاعدل وسان القربہ کہ بے شک اللہ تعالیٰ ہر معاملے میں حکم دیتا ہے انصاف کا ہر ایک کے ساتھ بھلائی کا اور اچھا سلوک کرو رشتے داروں کے ساتھ وینا عَنِ اب المنکر وَالْبَغْيِ اور منع فرماتا ہے بے حیائی برے کاموں اور سرکشی سے اس پہ ہم تھوڑی سی جو ڈیٹیل حضور سیدی ضیاء المت نے تحریر فرمائی ہے خوبصورت وہ ہم سماعت کرتے ہیں یہ آیت جب نازل ہوئی یہ والی آیت ان اللّہ امراب العدب وسان وی طاعظربا وینا انلفشا ولومن کر بلبغ یہ آید و کملالت متعدق یہ آیت جب نازل ہوئی تو اسلام کے بڑے بڑے دشمن اس کے اعجاز اور جامعیت کو دیکھ کر دنگ رہ گئے اکرما کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت ولید بن مغیرہ کو پڑھ کر سنائی تو اس نے کہا یا ابن آخی آید میرے بھتیجے ایک بار پھر پڑھو یہ آیت پڑھی تو رسول اللہ علیہ وسلم کو ولید بن مغیرہ کہنے لگے کہ پھر پڑھو وہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پھر پڑھا تو وہ دشمن اسلام اور منکر قرآن وہ اسلام کا بھی دشمن تھا ولید بن مغیرہ اور قرآن کا بھی دشمن تھا یہ کہنے پر مجبور ہو گیا کیا بخدا یہ تو بڑی شیریں ہے بڑا میٹھا ہے یہ کلام اس کا ظاہر بڑا رنگی ہے اس کا تنہ پتوں والا ہے اور اس کی شاخیں پھلوں سے لدی ہیں بخدا یہ کسی بشر کا کلام نہیں جو پہلے قرآن کا انکار کرتا تھا اور اسلام کا منکر تھا آج وہ یہ آیت سننے کے بعد قسم اٹھا کے کہتا ہے کہ یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے حضرت ابن مسعود نے فرمایا کہ یہ قرآن کی جامع ترین آیت ہے اس میں ہر وہ چیز اچھی چیز جس پر عمل کرنا ضروری ہے مذکور ہے اسی طرح ہر وہ بری چیز جس سے اجتناب ضروری ہے موجود ہے یہ اسی کتاب مقدس کی ایک آیت ہے جس کے متعلق اس کے نازل فرمانے والے نے فرمایا یہ طبیق شے ہے اس لیے اس میں ہمیں بھی زیادہ سے زیادہ غور کرنا چاہیے تاکہ اس گنج شائع گاہ سے بیش از بیش مستفیض ہو سکیں اس آیت میں تین چیزوں کے کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور تین چیزوں سے روکا گیا ہے کتنے کام کرنے کا تین اور کتنے کاموں سے روکا گیا تین سنیے فرمایا عدل احسان اور ایتا از قربا یعنی جو رشتہ دار ہیں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو کتنے کاموں کا میں حکم دیا گیا عدل کا احسان کا ایک دوسرے سے بھلا کرنے کا اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا آپ کا تجربہ سکتا ہے مجھ سے زیادہ ہو لیکن میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہماری قوم سے مجموعی طور پہ یہ تینوں چیزیں اٹھ گئی ہیں اگر آپ کہیں کہ میں ثابت کروں تو میں ثابت کر سکتا ہوں عدل نہیں ہے ہماری قوم میں انصاف نہیں کرتی ہے ہماری قوم بیٹا ہے تو بیٹے کو اس لیے زیادہ اہمیت دی جاتی ہے کہ یہ بیٹا ہے اس کے مقابلے میں بیٹی کو اتنی وقت اور اہمیت نہیں دی جاتی تو یہ انصاف تو نہیں ہے پتہ نہیں آپ کے گھروں میں نہ ایسا ہو میں ایک من نحیث القوم مجموعی طور پہ ایک بات عرض کر رہا ہوں کہ انصاف نہیں ہے صحت کا خیال کرنا یہ انصاف ہے کوئی نہیں انصاف کر رہا نہ اپنی ذات میں کوئی انصاف کر رہا ہے اگر ایک کام کرتا ہے تو وہ حد سے بڑھ کے وہ کام کرتا ہے اور جس کام میں حد سے بڑھا جائے اسے ناانصافی کہتے ہیں اگلی چیز کیا ہے احسان ایک دوسرے ساتھ بھلائی کرنا ناراض نہیں ہونا ہم تو مسجد میں ایک دوسرے سے بھلائی نہیں کرتے کہہ ہم کرتے ہیں آپ کہہ دیں بے شک میں کہہ رہا ہوں ہم نہیں کرتے میرے پاس اس کی دلیلیں موجود ہیں میں آج جب زور کی نماز پڑھنے کے لیے آیا زور کی نماز کے بعد آیا دوبارہ گھر سے واپس آیا تو اندر حال میں داخل ہوا تو پنکھا چل رہا تھا یہ اللہ کے گھر کے ساتھ بھلا ہے آ بڑے ادب اور بڑے احترام اور بڑی محبت سے یہ عرض کر رہا ہوں اگر مسجد میں امام کی وقات نہ ہوتی تو کبھی اللہ امام کو امام نہ بناتا hmm. یہ ایک بندے کو امام کیوں بنایا جاتا ہے اور اس کے باقاعدہ طور پہ اس کے پورے ایک ہدایت نامہ ہے کہ امام وہ بن سکتا ہے وہ بن سکتا ہے وہ بن سکتا ہے قرآن و سنت کی روشنی میں ایک پوری ڈیٹیل ہے وضاحت ہے اور اگر اس کے باوجود ایک تھرڈ پرسن اس نظام کو ہاتھ میں لینے کی کوشش کرے تو پھر میرے خیال میں وہ انصاف ہو رہا ہے یا ایک دوسرے سے بھلا ہو رہا ہے آ, قرآن ہمیں اپنی اصلاح کا کہتا ہے اور ہم خود اپنی اصلاح نہیں کر رہے تو کیا یہ بھلا ہے یہ احسان ہے پھر وی تعز القربہ اللہ تعالیٰ نے تیسرا جو حکم دیا وہ یہ تھا کہ قریبیوں کے ساتھ اور اپنے رشتداروں داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو ہم سگے بھائی سے اور سگی بہن سے اچھا سلوک نہیں کرتے دوسرے کے ساتھ کریں گے کیا ہم اپنی بیوی سے اچھا سلوک نہیں کرتے آ, میں جہاں طالب علمی کے زمانے میں آ, خطیب تھا چاوا اس کا نام ہے گاؤں کا تو وہاں جو یعنی میرے مسجد جہاں میں خطیب تھا اس کے جو موتمم تھے انہوں نے پہلی بیوی بی کو کس بنیاد پہ طلاق دی وہ مجھے چیئرمین صاحب نے وہ سارا دکھایا پورا پلندہ اس نے کہا جی یہ بیوی بی جو ہے یہ میرے قابل نہیں کیونکہ یہ بدتمیز ہے وہ جو چیئرمین تھا کمیٹی کا وہ مجھے کہنے لگا اب ان کی داڑیاں دیکھیں اور ان کے جھوٹ دیکھیں اگر وہ اسے دس دس دن تک کھانا نہ دے تو اس نے منہ سے کبھی نہیں کہا کہ مجھے کھانا نہیں دیا پھر اگلی بات ایک بے حیائی کی طرف چلی جائے گی اس کی طرف میں آپ کو نہیں لے کے جانا چاہتا ہوں. مجھے میں بڑا ہی اللہ کا تابع دار اور وفادار ہوں کہ میری بیوی غلط ہے اور میں ٹھیک ہوں مجھ میں کوئی غلطی نہیں ہے اس میں صرف یہ غلطی ہے کہ وہ میرے ماہت ہے بڑی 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 یہ میں کس منہ سے اللہ کی بارگاہ میں اپنی بیوی کے ساتھ زیادتی کر کے میں کس منہ سے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گا وہی تاعض اللہ تو کہتا ہے رشتہ داروں سے کرو تو وہ جو گھر میں کچھ بھی نہ ہو نا حضرات وہ میرے بچے کی ماں ہے کل <coughs> بروز قیامت میرا بچہ اسی ماں کے نام کے ساتھ پکارا جائے گا باپ زیادہ بھی ہو سکتے ہیں ماترہ دے ناراض نہ ہوئے نا زیادہ تم راج یہ ہوئے میری بات آپ سمجھئے تو بروز قیامت ہم کیا جواب دیں گے اس معصوم بچے کے سر سے ماں کی شفقت کیوں چھینی مجھے یہ بتائیے سر کیا میں اپنی لذت نفسانی کی وجہ سے میں اس کو گندہ کہہ رہا ہوں اپنی خواہشات نفسانی کو پورا کرنے کے لیے اور میں رب کے حضور آ کے کھڑا ہو گیا ہوں کہ میں بہت بڑا ببر شیر ہوں پھر وہ بین جو پیدا ہونے میں میرے ساتھ پیدا ہوئی ایک ہی ماں کے جو ہے وہ ہم خون ہماری گردش کر رہا ہے اور اس کا اللہ نے حق اور حصہ رکھا ہے اس, اس میں تو کیوں جناب ہم بھائی ہو کے کیوں اس کا حصہ اور حق کھاتے ہیں یہ توجہ کرنی پڑے گی یہ اتازل قربا ہے میں حیران ہوں میرے مصطفیٰ نے چودہ سو سال پہلے ہماری تربیت کیسے فرما دی میرا آقا نے فرمایا اگر تمہیں یہ شک ہو نا کہ تمہارا باپ تم سے ناراض مرا ہے تو جاؤ باپ کے بھائیوں کو راضی کرو اگر نہیں ہے تو اس کے دوستوں کو راضی کرو اگر تم محسوس کرتے ہو کہ تمہاری ماں ناراض مری ہے تو جاؤ اس ماں کی بہنوں کو دیکھو اگر ماں کی بہنیں نہیں ہیں جاؤ اس کی سہیلیوں کی ماں کی سہیلیوں کو راضی کرو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امہات المؤمنین کی جو سہلیوں ہوتی تھیں انہیں تحائف پیش کرتے تھے تاکہ میری بیویاں خوش ہو جائیں کہ یہ ہماری سہلیوں کو اور ہم اپنی بیویوں کو خوش نہیں رکھ سکتے ہم اپنی بہنوں کے باپ کے ماں کے رشتہ داروں کے حق حقوق اور ایسے برباد کر کے رکھ دیتے ہیں کہ کل بروز قیامت یہ تینوں چیزیں ہم میں نہیں ہیں نہ عدل ہے نہ احسان ہے نہ اتائز القربہ ہے اب آگے چلیے اللہ اکبر کبیرہ اور تیسری تین چیزیں جو نہیں کرنی وہ فحشا ہے فحشا, ہے فحشا ہے المنکر ہے بغیہ ہے یعنی فحشاء ہے منکر ہے اور بغی ہے ان امور میں سے ہر ایک کے متعلق مختصر تشریف پیش خدمت ہے حضرت سفیان ابن عیانہ نے فرمایا کہ عدل کا معنی یہ ہے کہ ظاہر اور باطن دونوں یکساں تمہارا اندر بھی اور تمہارا باہر بھی کیا ہو ایک جیسے ہوں احسان کا مطلب یہ ہے کہ باطن ظاہر سے بھی زیادہ پاکیزہ ہو اب یہ صوفیانہ اس کی تشریح اور تفسیر ہے عدل کیا ہے دونوں ایک جیسے ہوں اور احسان یہ ہے کہ انسان کا اندر انسان کے باہر سے بھی زیادہ صاف ستھرا ہو ایسا ہی ہے ہمارا اندر ہمارے باہر سے ہے اللہ اکبر کبیرہ حضرت سیدن علی کرم اللہ عواج الکریم کا ارشاد ہے کہ عدل انصاف کرنا اور احسان فضل و کرم ہے عدل کیا ہے انصاف کرنا اور احسان کیا ہے فضل و کرم کرنا میں اس کے جنازے پہ نہیں جاؤں گا کیوں جی وہ جی وہ میرے باپ کے جنازے پہ نہیں آیا تھا وہ میرے باپ کے جنازے پہ نہیں آیا تھا اللہ کہتا ہے تو احسان کر نا وہ نہیں آیا تو جا اگر وہ بھی آیا ہے تو ہی گیا تو یہ تو عدل ہے کسی نے تھپڑ مارا اگلے کو مار دیا برابر ہو گیا اس نے تھپڑ مارا اس کا ہاتھ دبانے لگ گئے کہ کہیں تیرے ہاتھ پہ درد تو نہیں یہ احسان ہے اللہ نے پہلا سٹیپ اور پھر اسے اگلا سٹیپ یہ دونوں ہمیں بتائیں پھر تیسری چیز اور حقیقت یہ ہے کہ کسی معاشرے کا صحت مند بنیادوں پر قائم ہونا انہی دو چیزوں پر موقوف ہے یعنی عدل اور احسان پر کہ کسی کی اکتلفی نہ ہو ہر ایک کو اس کا پورا حق ملے اور قانون کے سامنے شاہ و گدا سب برابر ہوں لیکن اتنا ہی کافی نہیں بلکہ یہ بھی ضروری ہے کہ ہر فرد اپنے دوسرے ساتھی کے ساتھ برتاؤ کرنے میں احسان کو بھی پیش نظر رکھے یعنی اس کو حق سے زیادہ بھی دے اور اگر اس سے کوتائی سرزد ہو جائے تو اس کے لیے ہر وقت سزا دینے پر ہی مسر نہ ہو اس سے غلطی ہو گئی ہے جی مارو پیٹو اسے ڈنڈے مارو اسے گالیاں دو جاؤ جی گھر سے اسے نکال دو یہ تو اللہ کے نبی کی سنت نہیں ہے اگر اللہ نے تجھے غلطی کرنے پہ اللہ نے تجھے نکال دیا تو, تو کیا کرے گا ارحم من فی ارد رم کا فی سما کرو مہربانی تم اہل زمین پہ خدا مہربان ہوگا عرش بری پہ تو اس کے لیے ہر وقت سزا دینے پر ہی مصر نہ ہو بلکہ افو درگزر سے بھی کام لے اسی طرح اس معاشرے میں صرف یہ نہیں کہ حسد و انات کے شعلے بھڑکنے نہ پائیں گے بلکہ ان سے محبت کی نسیم بھی ان کے ان آئے دل کو تبس معاش کرتی رہے گی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے احسان کی یہ تعریف بھی منقول ہے کہ ان تعبود اللہ کا ان قطرا فعل تکن ترا فعل و یرا یعنی تو اپنے رب کی اس طرح عبادت کر گویا تو اسے دیکھ رہا ہے اور اگر مراقبہ کی یہ کیفیت پیدا نہ ہو سکے تو کم از کم یہ تو یقین کر کہ وہ تجھے دیکھ رہا ہے علامہ قرطبی لکھتے ہیں کرباب قلوب میں سے اعلیٰ درجے کے لوگ عبادت کرتے وقت انا کتراؤ کے مقام پر فائد ہوتے ہیں اور بعض کی رسائی اس مقام تک نہیں ہوتی لیکن فین و یراک کی لذتوں سے وہ بھی محضوظ ہوتے ہیں تیسرا حکم یہ ہے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ سلا رحمی سے پیش آؤ ایسا نہ ہو کہ تم عیش و عشرت کرتے رہو تمہارا کوئی رشتہ دار نان شبینہ کا محتاج ہو اسلام نے خاندانی کفالت کا جو قائدہ مقرر کیا ہے اس پہ صحیح طور پر عمل کیا جائے تو ہمارے معاشرے کی کئی مشکلات دور ہو سکتی ہیں شریعت کی طرف سے ہر باپ پر اپنے اہل خانہ کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے اسی طرح اولاد پر اپنے والدین کی کفالت بھی فرض ہے صرف یہی نہیں بلکہ قرابت کا یہ سلسلہ جہاں تک پھیلتا چلا جائے گا ذمہ داریاں ساتھ ساتھ بڑھتی جائیں گی اسلام کا نظام میراث اسی خاندانی کفالت کی ایک عملی صورت ہے مرنے والے کا ورثہ صرف اس کی اولاد میں بڑھ کر نہیں رہ جاتا بلکہ متعدد دیگر رشتہ داروں کو بھی اس میں سے مناسب حصہ ملتا ہے اگر کوئی انسان نادار ہو اور اس کا کوئی رشتہ دار بھی زندہ نہ ہو تو اس کے دور کے رشتہ دار پر اس کی کفالت کی ذمہ داری عائد کی جائے گی اس سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد عادی سے پاک ذکر کر کے رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک کی اہمیت کو واضح کیا گیا وہ تین چیزیں جن سے باز رہنے کا حکم دیا گیا ان میں سے پہلی چیز الفحشاء ہے اس کا معنی ہے کل و کبھی ہم قول و فعل ہر وہ بات اور ہر وہ کام جو کبھی اسے فحشاء کہتے ہیں اس وضاحت سے معلوم ہوا کہ اس کا مفہوم کتنا وسیع ہے ہر وہ چیز جس سے افراد یا قوم کے اخلاق بگڑنے کا اندیشہ ہو وہ فخشا ہے اگر آپ آرام فرما رہے ہیں تو پھر آپ کو یہ سمجھ نہیں آئے گی آپ اپنی مستیاں کر رہے ہیں تو پھر بھی آپ کو سمجھ نہیں آئے گی اور اگر توجہ ہے تو پھر لذتیں لیں گے ہر وہ کام جس سے کسی دوسرے کو کیا ہو تکلیف ہو اسے کیا کہتے ہیں فخشا کہتے ہیں منکر کا معنی ہے ما انکر ہوسر بن ہی ان ہو جس چیز کو شریعت نے ناپسند بھی کیا ہو اور اس سے روکا بھی ہو بغ سے مراد حادث سے تجاوز کرنا اس میں تکبر ظلم حسد اور زیادتی سب آ گئیں بعد علماء نے عدل کا یہ مفہوم لکھا ہے کہ عدل کا معنی ہے ہر معاملہ میں درمیانہ روی عقائدوں عباداتوں اخلاقوں یا معاملات ہر چیز میں افراد و تفریح سے دامن بچاتے ہوئے میانہ روی اور اعتدال کے راستے پر گامزن رہنا عدل ہے اور احسان یہ ہے کہ اگر کوئی تجھ پر زیادتی کرے تو تو بدلہ لینے پر مصر نہ ہو بلکہ افو درگزر سے قاب اللہ علامہ بھی لکھتے ہیں کہ قوت شہوانیہ کی مطابعت میں افراد کو فوشا کہتے ہیں اور قوت غدبیہ کے مشتعل ہونے کے وقت جو کام کیا جائے اسے منکر کہتے ہیں باعی کا مفہوم لوگوں پر جبر و تشدد کرنا اور ان پر بالادستی قیم کرنا اور یہ قوت واہمیہ کا نتیجہ ہے امید uh, ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا میں جو بات عرض کرنا چاہتا